جم یس سر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مجھے اس بات کا افسوس ہے کہ مجھے اس ایشو پہ آپ کے ساتھ ایک نشست کرنا پڑ رہی ہے, اور یہ موقع کبھی بھی نہیں آنا چاہیے تھا, کیونکہ آپ میری شخصیت سے, میرے مزاج سے, آپ میری طبیعت سے اچھی طرح واقف ہیں, اور جتنا آپ کو دکھ ہوا ہے اتنا مجھے بھی دکھ ہوا ہے کل کے واقعے سے, اور یہ بڑا تکلیف دہ واقعہ ہے, اس میں کوئی شبہ نہیں ہے. اور ہوا ایسے کہ جب میں باہر آ رہا تھا اسمبلی سے, تو یہ شکور میرے آگے آگے تھا, میں دیکھ رہا تھا, تو یہ راستہ بنا رہا تھا, جو بیچ میں کئی ایسے لوگ, جو میں میڈیا پہ آنے سے پہلے کی بات کر رہا ہوں, جو اور بھی لوگ تھے ان کو تو راستے سے ہٹا رہا تھا. آگے جب گاڑی کے پاس ہم آئے تو ایک کیمرہ مین صاحب تھے, میں ان کو پہچانتا تو نہیں ہوں, لیکن اس وقت میں نے دیکھا تو شکور نے ان کو بھی دھکا دیا. وہ جس طریقے سے دھکا دیا تھا, مجھے اس پہ اعتراض ہوا کہ یہ دھکا دینے کا یہ طریقہ نہیں, اور کسی کو راستے سے ہٹانے کا یہ طریقہ نہیں ہے, مجھے نہیں اچھا لگا وہ. اور اس کے نتیجے میں جو کیمرہ مین تھے انہوں نے کیمرہ شکور کے ماتھے پہ دے مارا, جس پہ اس کا ماتھا زخمی ہوا, خون بھی نکلا.